अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज एक बार फिर ज़िक्र हो जाए पाकिस्तान चीन ताल्लुकात का, जिन्हें आज बज़ाहिर ख़ासा धचका लगा है सिफारती सतह पे। गुज़िश्ता वीलॉग में हमने चीन के सफ़ीर जियांग जाइडोंग की एक तकरीर का हवाला दिया था। उस तकरीर में उन्होंने चीन के शहरियों की हलाकतों के हवाले से एक बयान दिया था, और उन्होंने साथ ही वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के एक दो जुमलों की भी वजाहत की थी, उसका अमलन जवाब दिया था। और उस पे काफ़ी शोर मचा। हमने जैसे उसमें गुज़िश्ता रोज़ भी ज़िक्र किया कि चीनी सफ़ीर ने बड़े वाज़े तौर पे कहा कि हमारे लिए ये बात नाकाबिले कबूल है कि 6 महीने के अंदर अंदर चीन के 9 शहरी जो हैं वो 2 मुख्तलिफ हमलों में हलाक कर दिए जाएं। और ये बात उन्होंने इस्लामाबाद में एक सेमिनार के दौरान कही। पाकिस्तान चाइना इंस्टीट्यूट के तहत ये सेमिनार हो रहा था। 75 साला पाक चीन दोस्ती की एक लिहाज से सेलिब्रेशन थी, और उसमें चीन के सफ़ीर ने ये बातें कहीं जो ऐसे लग रहा था कि पहली मर्तबा चीन के सिफारतकार ने इतनी खुलकर आके बराह रास्त पाकिस्तान के किसी वज़ीर को कन्फ्रंट किया। अब हुआ ये कि इसहाक डार अपनी तकरीर में ये फरमा रहे थे कि पाकिस्तानी लीडर्स जब शी जिनपिंग यानी चीनी सदर से मिलते हैं तो वो ये कहते हैं कि बिलाशुबा अगर कितना भी मुनाफा बख्श कारोबार हो बैरून ममालिक में, लेकिन अगर चीनियों की जान को ख़तरा हो तो फिर हम कारोबार बंद कर देते हैं। लेकिन पाकिस्तान एक एक्सेप्शन है, पाकिस्तान इन तमाम शराइत से मुस्तस्ना है, और उसके लिए हम हर काम करने पे तैयार हैं, और पाकिस्तान के साथ ये ताउन जारी रहेगा। कमोबेश इन अल्फाज का में इसहाक डार ने शी जिनपिंग के हवाले से ये बात की कि उन्हें पाकिस्तान, और उसका पैगाम बुनियादी तौर पे कुछ इस तरह से लग रहा था कि चीन के सदर को पाकिस्तान में अपने बाशिंदों की हलाकतों की ज़्यादा फ़िक्र नहीं है। उन्होंने कहा कि हम ये बर्दाश्त करते रहेंगे। अब इसहाक डार के इस जवाब पे या इस पोजीशन पे, क्योंकि लग रहा था शायद चीन के सिफारतकारों को लगा कि वो झूठ बोल रहे हैं, यानी पाकिस्तान के वज़ीर इतने आला सतह पे जाके झूठ बोल रहे हैं, और इसीलिए उन्होंने इसहाक डार की तकरीर के बाद फिर यानी चीनी सफ़ीर ने जियांग जाइडोंग ने कहा कि मैं कुछ कहना चाहता हूँ, और उन्होंने साथ में ये कहा कि चीन के सदर को अपने बाशिंदों की एक एक बाशिंदे की ज़िंदगी अजीज़ है, और ये कि हमारे लिए ये बात नाकाबिले कबूल है कि 6 महीने के अंदर अंदर हमारे 9 बाशिंदे हलाक हो चुके हैं, दहशतगर्दी के हमलों की नज़र हो चुके हैं, और ये कि पाकिस्तान को इस हवाले से सख्त इकदाम करने होंगे, मुजरिमों का तआक़ुब करके उन्हें मिसाली सज़ाएँ देनी होंगी। अब ये बात उन्होंने कर दी, लेकिन जुमेरात के रोज़ पाकिस्तान की दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने अपनी एक रेगुलर उनकी ब्रीफिंग होती है, उसमें कहा कि चीन की जानिब से मुल्क में चीनी एहलकारों की हिफाजत के हवाले से की जाने वाली तनकीद परेशान कुन है और पड़ोसियों के दरमियान कायम सिफारती रवायात के मुनाफी। मुमताज़ बलोच ने कहा कि पाकिस्तान में चीनी शहरियों, मंसूबों और इदारों की सलामती को यकीनी बनाने के लिए तमाम इकदाम किए जा रहे हैं, और हुकूमत इस मामले में पुरज़्म है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि हम अपने चीनी भाइयों के साथ बातचीत जारी रखेंगे ताकि उन्हें पाकिस्तान में सलामती और बहबूद के लिए पाकिस्तान के मुकम्मल अज़्म का यकीन दिलाया जा सके। लेकिन साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जो चीनी सफ़ीर ने बातें कही हैं वो सिफारती आदाब के मुनाफी हैं। अब ये एक बहुत ही गैर मामूली वाक़या है पाकिस्तान और चीन के इतने पुराने ताल्लुकात की हिस्ट्री में, इसलिए कि कभी भी चीनी सिफारतकारों ने इस तरह खुल के, न तो चीनी सिफारतकारों ने खुल के
یہ کہا کہ ناقابل قبول جیسے لفظ جو ہیں وہ استعمال نہیں کرتے ہیں، جبکہ دوسری طرف پاکستان کے دفتر خارجہ کی ترجمان نے بھی اس کو پریشان کن قرار دیا، چینی سفیر کے بیان کو، اور اسے سفارتی روایات اور آداب کے منافی۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ کیا سفارتی آداب کے منافی اور پریشان کن بات وہ تھی جو اسحاق ڈار کر رہے تھے، وہ بات جو صدر شی جن پنگ سے منسوب کر کے لوگوں کو باور کرانے کی کوشش کر رہے تھے کہ پاکستان میں، اور اس کا مطلب یہ بنتا تھا کہ پاکستان میں چینیوں کے ساتھ جو مرضی سلوک ہو جائے وہ اپنی انگیجمنٹ ہر حال میں یہاں پہ جاری رکھیں گے، اور یہ بات ان کے بقول چینی صدر شی جن پنگ نے بار بار پاکستانی رہنماؤں کو بتائی ہے۔ دوسری طرف ممتاز زہرا بلوچ یعنی ہماری ترجمان نے جو بات کی، وہ بھی ان دونوں ملکوں کی تاریخ میں پہلا واقعہ ہے کہ اس طرح پبلک میں جا کے دفتر خارجہ کی ترجمان نے ایک لحاظ سے سرزنش کی ہے چین کے سفیر کی، ان کو سفارتی آداب کے منافی الفاظ استعمال کرنے کا ان پہ الزام لگایا ہے۔ اب ظاہر ہے یہ ایک بہت ہی غیر معمولی واقعہ ہے، پریشان کن صورتحال ہے دونوں ممالک کے لیے، کیونکہ پاکستان کی مالی مشکلات اور سیاسی عدم استحکام کے باعث چین کا یہ خیال ہے کہ سی پیک کی پروگریس بھی رکی ہوئی ہے، اور ان کی نظر میں سب سے بڑی رکاوٹ اس وقت عدم تحفظ کا احساس ہے چینی سرمایہ کاروں میں، چینی ورکرز میں جو کہ پاکستان میں کام کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان نے کوئی 12 سے 13 ہزار فوجیوں پر مشتمل ایک خصوصی فوج دستے بنائے تھے، 2 ڈویژن ہیں، نارتھ اینڈ ساؤتھ، جس کا بنیادی مقصد ہی چینی منصوبوں پہ، سی پیک سے جڑے منصوبوں پہ کام کرنے والے چینی باشندوں کی حفاظت کرنا ہے۔ لیکن 2017 سے لے کے اب تک جو 21 چینی باشندے دہشت گردی کے واقعات کی نظر ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے چینی انتظامیہ، چینی حکام اور قیادت اس وقت کافی پریشان ہے، اور ان کا یہ خیال ہے کہ خاص طور پہ کراچی میں جو 6 اکتوبر کو واقعہ ہوا وہ ایک ریڈ لائن تھی جو کہ کراس ہو گئی، اور بڑا ہی اس کو واٹر شیڈ بھی کہتے ہیں، ڈیفائننگ مومنٹ بھی کہتے ہیں، کہ اس کے بعد سے چین نے یہ اصرار شروع کیا ہے کہ دونوں ملکوں کو اب سی پیک سے جڑے منصوبوں پر کام کرنے والے افراد، چینی باشندوں کی حفاظت کے لیے مشترکہ لائحہ عمل اختیار کرنا پڑے گا۔ اب سیدھی سی بات ہے، بڑی واضح بات ہے کہ یہ پراکسی دہشت گردی ہے، اس میں بلوچ لبریشن آرمی، بلوچ لبریشن فرنٹ، بلوچ ریپبلکن آرمی اور ٹی ٹی پی ایسے ادارے، ان کے ساتھ ساتھ ای ٹی آئی ایم یا جس کو اسلامک ترکستان پارٹی بھی کہتے ہیں، یہ تمام گروہ شامل ہیں جو کہ براہ راست چین کے مفادات کو، چینی اہداف کو نشانہ بنا رہے ہیں، اور یہ ایک بڑی متضاد سی صورتحال ہے جو آج پیدا ہوئی وزارت خارجہ کی ترجمان کے بیان کے بعد، کہ ایک طرف پاکستان چین سے توقع کرتا ہے کئی ارب ڈالر ملنے کی، کوئی 1-2 ارب ڈالر مزید ابھی وزیر خزانہ اورنگزیب میرا خیال درخواست کرنے والے ہیں، اسی طرح سرمایہ کاری کی بھی ان سے درخواست کی جا رہی ہے، لیکن دوسری طرف پھر ان کو بالکل ہلکا لیا جاتا ہے، اس انداز میں چین کے ساتھ بات کی جاتی ہے کہ ان کا بھلے یہاں پہ جو نقصان ہو جائے انہوں نے پاکستان سے جانا نہیں ہے۔ اب پاکستانی قیادت کو، سول فوجی دونوں قیادتوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ اب حالات بہت بدل چکے ہیں دنیا بھر میں، یہاں پہ مفت کا پیسہ اب اویلیبل آسانی سے نہیں ہے، بھلے چین کے پاکستان میں کوئی اسٹریٹجک مفادات ہوں گے، لیکن ان اسٹریٹجک مفادات کی خاطر چین اپنے باشندوں کی قربانی دینے پہ آمادہ نہیں ہے، نہ ہی چین اب بلا سوچے سمجھے پاکستان کی فرمائش پہ مزید فائنینشیل بیل آؤٹ فراہم کرے گا۔ یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ دنیا بھر میں جو حالات جس طرح تبدیل ہو رہے ہیں، اس طرح تبدیلی بیجنگ میں بھی آئی ہے، یعنی چین میں بھی، وہاں پہ جو نئی قیادت ابھر کے سامنے آ رہی ہے ان کی پاکستان کے ساتھ وہ وابستگی نہیں ہے جو اب تک، یعنی چیئرمین ماؤ، چو این لائے، دینگ جیاؤ پینگ اور ایون شی جن پنگ جو اس وقت کے صدر ہیں، ان کی جو وابستگی تھی پاکستان کے ساتھ،
اب وہ وابستگی ویسی نہیں رہی ہے. یہ کمرشلزم کا زمانہ ہے. چین اپنے اقتصادی فٹ پرنٹ پھیلانا چاہتا ہے. اسی کوشش میں وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ افریقہ اور ایشیا کے ممالک اس کی ایکسپرٹیز سے، اس کے مالی وسائل سے فائدہ اٹھائیں، وہ خود بھی ترقی کریں اور چین کو بھی اپنے جو اقتصادی مفادات ہیں ان کو فروغ دینے میں مددگار ثابت ہو. لیکن یہ نہیں ہو سکتا، یہ کوئی یک طرفہ ٹریفک نہیں ہو سکتی کہ ایک طرف چین سے آپ تمام تر توقعات وابستہ رکھیں، مالی بھی، اقتصادی تعاون کی بھی، اور دوسری طرف ان کی مطالبات، میں نہیں کہوں گا، ان کی جو توقعات ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے اور بہتر گورننس اور سیاسی استحکام کے حوالے سے، اس پہ آپ کان نہ دھریں. میرا خیال ہے اب ایک کرٹیکل موقع ہے پاکستان اور چین کے تعلقات میں، اور اس کے لیے پاکستان کی تمام قیادت کو مل بیٹھ کے نظر ثانی کرنی پڑے گی ان پالیسیوں پہ، اس سوچ پہ جو اس وقت پاکستان چین تعلقات کے پس منظر میں کار فرما ہے. بہت بہت شکریہ.